पूरी कुव्वत से टेबल को लात मारते वो हलक के बल चीखा। आम इंसान की जुबान आप लोगों को समझ नहीं आती, या आप लोगों को आदत हो चुकी है मेरा जंगली रूप देखने की। मामा जान के ख्याल से जो उसने अपने अंदर के वहशी को मुश्किल से सुलाया हुआ था, हजारों अस्तहों की फुनकार लिए वो अब उस पर हावी था, जिसे देख हर शख्स का दिल लरसा था। आखिरी बार बता रहा हूँ, मैं हर हाल में नेहा से निकाह करके रहूंगा, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। ये निकाह तो हर सूरत होगा। समझ नहीं आती आप लोगों को मेरी बात। सुहान यजदानी हूँ मैं, जो इरादा एक दफ़ा कर लिया तो उससे पीछे नहीं होने वाला। उसकी अंगारों की मानिंद सुलगती निगाहें और रगें तन कर उभरी हुई थीं। बकवास बंद करो अपनी नामुराद। अगर बच्ची नहीं मान रही तो हम ये निकाह कभी नहीं होने देंगे। और तुम क्या निकाह निकाह की रट लगाए हुए हो? अगर इतनी ही शादी की आग लगी हुई है तो हम कोई और लड़की ढूंढ देते हैं, लेकिन नेहा से जबरदस्ती हम कभी नहीं करेंगे, समझे तुम? ये कहते हुए जाओ जलाल से आगा जान का पूरा वजूद कांप रहा था। मुझे कोई और लड़की नहीं चाहिए, मुझे बस नेहा चाहिए। सुना आपने? सिर्फ और सिर्फ नेहा। एक एक चीज को उठा उठा कर दीवार पर मारते उसका बस नहीं चल रहा था। पूरी दुनिया तहस नहस कर दे। अब बताएं और कितने हजार मर्तबा दोहराऊं मैं अपने अल्फाज, जो यकीन हो। कुछ भी करने से पहले ये ज़रूर सोच लेना कि मैं आपके इरादों को कभी पूरा नहीं होने दूंगा। हलक के बल चीखते हुए उसके गले में खराश पड़ गई थी। जवाबन वहां मौजूद लोगों ने फ़कत तनफ्फुर से हनकारा बरते एहतजाजिया नज़र उस पर टिका दी थी। ऐसा कभी नहीं होगा, और मैं उस ऐसा होने नहीं दूंगा, और तुम कुछ नहीं करोगे, ये मेरा हुक्म है। आगा जी ने गुस्से से दो टोक कहा तो लबों पर जख्मी मुस्कुराहट ठहरी। लहूरंग आंखों में अजब बेहिसी का तासुर उतरा। सोहान यजदानी किसी के हुक्म का पाबंद नहीं है, लेकिन ये बात तो तय है कि नेहा सिर्फ और सिर्फ सोहान यजदानी की है और रहेगी। जिज करने वाली मुस्कुराहट लबों पर सुचाते वो वापस बेनियाजी का चोला ओढ़कर पुरसकून हो चुका था। एक बात तुम भी समझ लो सोहान यजदानी, जब मैं ही नहीं मानूंगा तो कैसे करोगे? वो आप मुझ पर छोड़ दें आगा जी। आप ना माने तो मैं खुद ही सब इंतजाम कर लूंगा। बारात में आप सब लाजमी आइएगा, और जो गवाह बनने की शहादत हासिल हो जाए आप सबको तो ओहो मजा ही आ जाए। आंखें बंद करके वो झूम उठा था, जैसे चश्मे तसव्वुर में वो मंजर उतर आया हो। फिर फोन इन लॉक करती एक नजर हमेशा की तरह खामोश तमाशाई का किरदार निभा रहे बाप पर डाली, जिनका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। अजीब शख्स था ये भी, ना कभी अपने हक के लिए बोला था, न किसी और के हक के लिए। ताबूत में दफन लाश और उसके बाप में फकत सांस लेने का ही फर्क वाज़ेह था, वरना दोनों ही बराबर थे। तनफ्फुर से सोचते उसकी शरेआनों में जहर तोड़ने लगा था। बेहुदा बकवास बंद करो अपनी। हमारी 7 नस्लों में तुम जैसा बेगैरत पैदा नहीं हुआ। फिर तो आपको मेरा एहसान मंद होना चाहिए। शाहकार सी हैसियत रखता हूँ मैं आपके खानदान में। फोन जेब में डालता वो अपनी जगह खड़ा हुआ, फिर बेतासुर नजर तमाम खामोश तमाशाइयों से गुजारते हुए बेखौफी से चलता हुआ खून अशाम नजरों से खुद को घूर रहे आगा जी के मुकाबिल आया। एक बात याद रखना आगा जी, अगर आपने नेहा को मेरे अलावा किसी और के साथ मंसूब करने का सोचा भी, तो मैं इस हवेली की ईंट से ईंट बचा दूंगा। ये बात आप सब लोग अपने अपने जहनों में बिठा लें। इतना कहकर वो लब भींचे सीढ़ियां चढ़ने लगा। जब सामने ही उसे नेहा सहमी हुई नजर आई, तो वो 2 सीढ़ियां चढ़कर उसके सामने आया और मुस्कुराहट से उसकी तरफ देखा। मेरी जान, तुम इतनी सहमी क्यों हो? मैं तुम्हें तो कुछ नहीं कहने वाला, तुम तो मेरी रूह में बसती हो। मैं तुम्हें कैसे कोई नुकसान पहुंचा सकता हूँ? एनीवेज, जो नीचे मैंने सबको कहा वो तो तुमने सुन ही लिया होगा। इसलिए मेरे अलावा किसी और के बारे में सोचा तो मैं तुम्हारे साथ साथ उसकी भी जान ले लूंगा। उसके गाल को थपथपाते हुए भरपूर नजर उसके चेहरे पे डाली और अपने कमरे में चला गया, और नेहा से खड़ा रहना मुहाल हो रहा था। वो जल्दी से पलटी और वापस अपने कमरे में चली गई और दरवाज़ा लॉक कर लिया, जैसे सुहान यसानी अभी के अभी नेहा को ले जाएगा। उसका दिल डर की वजह से जोर जोर से धड़क रहा था। नहीं, मैं सुहान यसानी से शादी कभी नहीं करूंगी। कभी नहीं। मैं एक पत्थरदिल इंसान से शादी कैसे कर सकती हूँ?
جس کے دل میں کسی کے احساسات کو محسوس کرنے کا احساس ہی نہیں اور نہ ہی کسی بات کی کوئی اہمیت ہے۔ میں نہیں کروں گی ان سے شادی، ہاں کبھی نہیں۔ وہ خود کلامی کرتی بڑبڑا رہی تھی اور بیڈ پر لیٹ کر کمبل اوڑھ لیا۔ کچھ دیر بعد سمیہ بیگم نے آ کر اس کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ نیہا نے ڈرتے ہوئے اٹھ کر دروازہ کھولا تو اس کی ماں سامنے کھڑی تھی۔ ارے ماما آپ آئے نا اندر۔ نیہا نے پیچھے ہو کر اپنی ماں کو اندر آنے کا راستہ دیا۔ سمیہ بیگم کمرے میں آئی اور انہوں نے بیڈ پر بیٹھ کر نیہا کو بھی اپنے پاس بٹھا لیا۔ دیکھو نیہا، مجھے پتا ہے تمہیں تھوڑا عجیب لگے گا، لیکن ایک بار سہان کے بارے میں دل سے سوچ کر تو دیکھو۔ وہ بہت اچھا ہے، بس غصے کا تھوڑا تیز ہے اور تھوڑا ضدی بھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ایک برا انسان ہے۔ دیکھو میں نہیں چاہتی کہ سہان کی ضد کی وجہ سے گھر کے بڑوں میں کشیدگی پڑے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم ایک بار اس کے بارے میں سوچو ضرور۔ باقی تمہاری مرضی ہے، لیکن ماما میں چاہ کر بھی نہیں ان سے شادی کر سکتی۔ لیکن کیوں بیٹا، ایسی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ماما، وہ کچھ کہتے کہتے رکی اور پھر نظریں چرا کر بولی کہ سہان بالکل بھی اچھا انسان نہیں ہے، ایک نمبر کا گنڈا موالی ہے۔ دیکھا آپ نے کبھی انہیں کیسے گنڈوں جیسا حلیہ رات کو دیر دیر سے گھر آنا اور سب پر زبردستی اپنی مرضی مسلط کرنا۔ کبھی کبھی تو ڈرنک بھی کرتے ہیں اور اتنی کی ہوتی ہے کہ خود کا ہوش نہیں رہتا، کسی کے ساتھ کیا کر گزرے انہیں پتہ بھی نہ چلے۔ اور میں نے خود انہیں دیکھا کہ ابھی اتنا کہا کہ نیہا جملہ ادھورا چھوڑ کر چپ کر گئی۔ کہ کیا بولو نیہا، چپ کیوں کر گئی؟ کیا دیکھا تم نے؟ کچھ نہیں ماما، بس آپ مجھے اس شادی کے لیے فورس نہ کریں۔ نیہا کی ماں اپنی بیٹی کی بات سن کر چپ کر گئی اور وہاں سے اٹھ کر نیچے آ گئیں اور نیہا پھر سے لیٹ گئی۔ لیکن آدھی رات کو اسے بھوک نے شدت سے ستایا تو وہ نیچے کچن کی طرف آئی۔ سب اپنے اپنے کمروں میں سو رہے تھے۔ پوری حویلی میں رات کی تاریکی کا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ نیہا نے فریج کھولا تو سامنے بریانی پڑی ہوئی تھی۔ بریانی دیکھ کر اس کی بھوک اور بھی شدت سے چمکی۔ جلدی سے بریانی ایک الگ پلیٹ میں نکالی اور اوون میں رکھ کر اوون آن کر کے کھڑی ہو گئی۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری کہ اسے پیچھے کسی کا سایہ محسوس ہوا۔ اس نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھا، اس سے پہلے کہ اس کی چیخ نکلتی، اس کے نازک لبوں پر کسی کا بھاری ہاتھ آ چکا تھا۔ چلانے کی غلطی سے بھی مت کرنا۔ جب تمہیں پتہ ہے اس گھر میں ایک گنڈا نما شخص رہتا ہے جو شکل سے بھی گنڈا ہی لگتا ہے اور شراب کے نشے میں کچھ بھی کر سکتا ہے، تو تمہیں آدھی رات کو یہاں اس طرح سے بے فکری سے بنا دوپٹے کے تو ہرگز نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس کے سراوے پر گہری نظر ڈالتا اسے گھورتے ہوئے بولا۔ ارادہ یقیناً اسے ڈرانے کا تھا۔ نیہا کی آواز جیسے حلق میں ہی دب کر رہ گئی۔ اس کے ہاتھ اٹھانے کے بعد بھی وہ ایک لفظ نہ بول پائی۔ اسے یاد آیا کہ بھوک کی شدت سے وہ دوپٹہ لینا ہی بھول گئی تھی۔ اس وقت اسے اس شخص سے اتنا خوف آ رہا تھا کہ اس کی آواز تک نہیں نکل رہی تھی۔ اوپر سے اس شخص نے اس کی باتیں اس کے منہ پہ دے ماری جو اس نے اپنی ماں سے کی تھی۔ مطلب سہان نے اس کی ساری باتیں سن لی تھی۔ عجیب سی وحشت ٹپک رہی تھی سہان کی آنکھوں سے۔ اسے لگا یہ شخص اسے ابھی زندہ نگل جائے گا۔ وہ اتنی ڈرپوک کبھی بھی نہیں تھی، لیکن اس شخص سے ڈر کے مارے اس کا سارا وجود کانپ رہا تھا۔ مگر وہ اسے دیکھ کر تلخی سے مسکراتا پیچھے کی طرف قدم نہ اٹھاتا تو یقیناً وہ بے ہوش ہو جاتی۔ وہ ایک گہری نظر اس پہ ڈالتا پیچھے کی طرف ہوا اور نیہا وہیں منجمد کھڑی رہی۔ اتنے میں اوون کی بیپ بجی۔ جاؤ، تمہارا کھانا گرم ہو گیا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ چلا گیا اور نیہا وہیں کرسی پہ گر کر لمبے لمبے سانس پڑنے لگی۔ وہ بریانی لینے اٹھنے ہی لگی کہ ایک دفعہ پھر سے سہان کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ تم چچی سے کیا کہہ رہی تھی کہ تم نے خود مجھے دیکھا؟ کیا دیکھا تم نے؟ بتاؤ مجھے۔ نیہا کی آنکھیں پھیل گئیں اور وہ اپنا سر نفی میں ہلانے لگی۔ بتاؤ مجھے، کیا دیکھا تم نے؟ وہ دبا دبا غورایا۔ کچھ نہیں، کچھ بھی تو نہیں۔ دیکھو، جب تک تم سچ نہیں بولو گی میں یہاں سے نہیں جانے والا اور نہ ہی تمہیں جانے دوں گا۔ میں نے آپ کے ہاتھ میں گن دیکھی تھی جب آپ کسی کے سر پہ رکھے اس سے کچھ کہہ رہے تھے۔ نیہا نے اٹکتے ہوئے بتایا تو سہان کی آنکھوں میں پہلے حیرانگی اتری، پھر ساتھ ہی وہ ہنسنے لگا اور نیہا کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ نیہا ایک قدم پیچھے ہوتی ڈائننگ ٹیبل سے جا لگی
तो सुहान ने टेबल पर नेहा के दाएं बाएं तरफ हाथ रखे नेहा के कान के पास सरगोशी की। मुझे हैरानगी हो रही है कि मेरे बारे में ये सब जान कर भी तुम मुसलसल इनकार कर रही हो। इम्प्रेसिव। खैर, अब अगर तुमने दोबारा इनकार किया तो उसी गन से मैं तुम्हारा कत्ल करके तुम्हारे छोटे छोटे टुकड़े करके चील कबों को ढाल दूंगा। लेकिन सुहान भाई, मैं आपसे शादी नहीं करना चाहती। नेहा ने डरते हुए अपनी बात मुकम्मल की। क्यों? वजह? सुहान के माथे पे बल नमूदार हुए। क्योंकि मैं किसी को पसंद करती हूँ। चट्टाख। सुहान ने एक जोरदार थप्पड़ नेहा के मुंह पर मारा, जिससे वो लड़खड़ा गई। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे अलावा किसी और के बारे में सोचने की? हाँ? क्यों? क्यों ना सोचूं मैं पाबंद नहीं हूँ आपकी, और ना आपके हुक्म की। और एक दफ़ा क्या, मैं हर बार इनकार करूंगी, लेकिन आपसे शादी कभी नहीं करूंगी। सुहान नेहा की तरफ लबीन से गुस्से से देख रहा था और फिर एक आईब्रो उचकाकर उसे दाद देने वाले अंदाज में देखा। बहुत खूब। क्या बात है। मेरी चिड़िया तो उड़ने लगी है, लेकिन फिक्र नहीं करो, ज़्यादा देर उड़ नहीं सकोगी, क्योंकि बहुत जल्द मैं तुम्हारे पर काट दूंगा। इतना कहकर सुहान वहां से चला गया। लेकिन नेहा वहीं कुर्सी पर रह गई और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। नेहा ने बिरयानी की प्लेट वापस फ्रिज में रखी और अपने कमरे में चली गई, क्योंकि भूख तो उसकी कब की उठ चुकी थी। कमरे में आकर वो लेट गई, लेकिन नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। आगा जी, यानी जहीर साहब के दो बेटे थे। बड़ा बेटा शहीर यजदानी और छोटा बेटा समीर यजदानी। बेटी कोई नहीं थी। शहीर यजदानी का इकलौता बेटा सुहान यजदानी था। पहला और इकलौता होने की वजह से सबके बेहद लाड प्यार ने उसे बिगाड़ कर रख दिया था। बचपन से सब लोग उसकी जिद्दें पूरी करते आए थे, जिसकी वजह से वो बहुत जिद्दी और अपनी हर ख्वाहिश मनवाने का आदी हो गया था। वो 6 साल का था जब समीर यजदानी को खुदा ने एक खूबसूरत बेटी से नवाजा, जिसका नाम नेहा यजदानी रखा गया। और उसके बाद एक और बेटी हुई, जिसे मुंतहा यजदानी कहा गया। इस तरह जहीर साहब को पोतियों की सूरत में बेटियां मिल गई थीं। शुरू में सब कुछ ठीक रहा। सुहान शुरू से ही नेहा का बहुत ख्याल रखता था, उसे रोने भी नहीं देता था। जब कभी नेहा को किसी चीज़ की ज़रूरत होती तो वो भी सीधा सुहान के पास ही जाती। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती गई, सुहान नेहा के लिए हद से ज़्यादा पोजेसिव होने लगा, जिसकी वजह से नेहा आहिस्ता आहिस्ता उससे दूर रहने लगी। वक्त के साथ साथ सुहान का गुस्सा भी बढ़ने लगा था। वो छोटी छोटी बात पर नेहा को डांट देता और उस पर अपनी मर्जी मुसल्लत करने की कोशिश करता, जो नेहा को बिल्कुल पसंद नहीं था। लेकिन एक दिन कॉलेज से वापसी पर जब नेहा ने रास्ते में एक सुनसान जगह पर सुहान को किसी लड़के के साथ लड़ते हुए देखा और उसके हाथ में गन पॉइंट किए देखा, तो वो सुहान से मजीद डरने लगी। नेहा को मालूम नहीं था उस लड़के के साथ क्या हुआ, लेकिन उसके सर और नाक से खून बह रहा था, जिससे नेहा ने यही अंदाज़ा लगाया कि शायद सुहान ने उसे मार दिया होगा, क्योंकि गुस्से में सुहान को यह भी अंदाज़ा नहीं होता था कि वो क्या कर रहा है। नेहा ने कई बार घर वालों को बताने की कोशिश की, लेकिन खौफ के मारे बता ना सकी। दूसरा मसला ये था कि उसे ये नहीं मालूम था कि कोई उसकी बात का यकीन करेगा या नहीं। सुहान के गुस्से से सब वाकिफ थे, लेकिन ये कोई नहीं जानता था कि वो कहाँ तक जा सकता है। उस दिन के बाद नेहा की सुहान से दूरी बढ़ती गई। वो उसके सामने आते ही सहम जाती और कोशिश करती कि ज़्यादा वक्त अपने कमरे में गुजारे। मुंतहा ने कई बार नेहा से पूछा कि वो इतनी चुप चुप क्यों है, लेकिन नेहा ने बात टाल दी। और आज जब नेहा ने सुहान को बताया कि उसके बारे में जानती है, तो भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ा। ना ही चेहरे पे परेशानी के आसार आए और ना ही कोई घबराहट, जैसे सुहान के लिए बहुत आम बात हो। अगले दिन नेहा सुबह उठी तो कॉलेज के लिए तैयार होकर नाश्ता करने नीचे आ गई। सबको सलाम करके वो खामोशी से नाश्ता करने लगी, लेकिन सुहान सामने ही बैठा मुसलसल उसे देख रहा था। नेहा ने उसे नज़रअंदाज किया और नाश्ता जारी रखा। सभी नाश्ता करने में मगन थे कि अचानक सुहान की आवाज़ ने सुकून तोड़ दिया। मैं कुछ दिनों के लिए इस्लामाबाद जा रहा हूँ किसी काम से, शायद 1 महीना लग जाए वहाँ। बेटा, 1 महीने का कौन सा काम है जो तुम्हें इतनी दूर जाना पड़ रहा है? नाज़िया बेगम ने अपने बेटे की तरफ देखते हुए पूछा। मामा, मुझे अपने ऑफिस के काम के सिलसिले में जाना है। लो, आगा जी ने तंजिया अंदाज में कहा। लेकिन हमारे ऑफिस में तो अभी कोई ऐसा काम नहीं है जिसके लिए तुम्हें इस्लामाबाद जाना पड़े, और वैसे भी तुम ऑफिस आते ही कब हो?
सुहान ने फौरन जवाब दिया, मैं आपके ऑफिस नहीं अपने ऑफिस की बात कर रहा हूँ आगा जी। आप तो मुझे घर में बर्दाश्त नहीं करते, ऑफिस में क्या खाक करेंगे? और अगर खुदा न खास्ता कोई नुकसान हो गया या कोई रकम चोरी हो गई तो सबसे पहले इल्ज़ाम मुझ पर ही आएगा, वो भी बगैर किसी तस्दीक के। ये सुनकर आगा जी ने लब खींच लिए और खामोश हो गए। सुहान ने चंद लम्हे सबको खामोश देखने के बाद अपनी बात का आगाज़ कर दिया। और हाँ, एक ज़रूरी बात, जब मैं वापस आऊँ तो आप सब लोग, स्पेशली तुम, उसे नेहा की तरफ इशारा किया, शादी की तैयारी रखना। मैं अगर फ़ौरन नेहा से शादी करना चाहता हूँ और ये फ़ैसला फ़ाइनल है। ये कहकर सुहान अपनी जगह से उठा और कमरे से बाहर निकल गया, जबकि नेहा परेशानी से आगा जी की तरफ देखने लगी। आगा जी ने उसके सर पे हाथ रखा और नरमी से कहा, तुम फिक्र ना करो बेटा, अभी मैं हूं ना, मैं कुछ ना कुछ कर लूंगा। नेहा की आंखें आंसुओं से भरने लगीं। उसके हाथ कँपकँपा रहे थे और दिल खौफ से तेज धड़क रहा था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि सुहान अभी भी अपनी जिद पर कायम है और सबके सामने इतनी बेबाकी से ऐलान भी कर देगा। आगा जी ने नेहा को तसल्ली दी, लेकिन उनके अपने चेहरे पर भी गहरी तशवीश के साए थे। वो जानते थे कि सुहान ज़िद्दी था, मगर वो ये नहीं जानते थे कि उसकी ज़िद खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। आगा जी ने समिया बेगम की तरफ देखते हुए संजीदा लहजे में कहा, समिया, नेहा से पूछो कि अगर वो किसी को पसंद करती है तो हमें बता दे। कह देना कि वो अपने घर वालों को रिश्ता भेजने के लिए कहे, ताकि हम बात आगे बढ़ा सकें। समिया बेगम ने हैरत से अपने शोहर की तरफ देखा और फिर आगा जान की तरफ देखकर कहने लगी, लेकिन आप अचानक ये सब क्यों कह रहे हैं? आगा जी ने गहरी सांस ली। चेहरे पर फिक्र के आसार नुमायां थे। सुहान की बातें तुमने सुनी थी ना, वो हद से आगे बढ़ चुका है। मैं नेहा की जिंदगी को खतरे में नहीं डाल सकता। सुहान के वापस आने से पहले मैं नेहा का निकाह कहीं और कर देना चाहता हूँ, ताकि बात खत्म हो जाए। मैंने एक दो रिश्ते भी देखे हैं, अगर नेहा की पसंद नहीं है तो हम उनमें से किसी अच्छे रिश्ते का इंतखाब कर लेंगे। सभी बेगम की आंखों में भी फिक्र छलकने लगी। वो नेहा की परेशानी देख रही थी, मगर बेटी ने कभी खुलकर कुछ बताया नहीं था। उन्होंने फैसला किया कि आज रात नेहा से खुलकर बात करेंगी। खाने के बाद जब सब अपने कमरों में चले गए, समय बेगम नेहा के कमरे में आईं। नेहा खिड़की के पास खड़ी बाहर अंधेरे को तक रही थी, जैसे किसी गहरी सोच में गुम हो। नेहा बेटा, समिया बेगम ने आहिस्ता से पुकारा। नेहा चौंक कर पलटी। जी मामा, सब ठीक है? समिया बेगम ने नेहा को अपने पास बिठाया और नरमी से उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। बेटा, आगा जी ने तुम्हारे बारे में बहुत सोचा है। वो चाहते हैं कि अगर तुम किसी को पसंद करती हो तो हमें बता दो, हम खुशी खुशी वहाँ रिश्ता लेकर जाएंगे। अगर ऐसा कोई नहीं है तो वो चाहते हैं कि तुम्हारा निकाह जल्द कर दिया जाए, सुहान के वापस आने से पहले। नेहा ने माँ के गले लगकर दिल खोल कर रोने के बाद थोड़ी देर खामोशी इख्तियार की। सभी बेगम उसके बालों में नरमी से उंगलियां फेर रही थी, जैसे अपनी बेटी के दिल का बोझ हल्का कर रही हूँ। कुछ समय बाद नेहा ने आंसू साफ किए और हल्की सी लरजती आवाज में बोली, मामा, मैं किसी को पसंद करती हूँ। समय बेगम ने हैरत से नेहा की तरफ देखा, लेकिन उनकी आंखों में नरमी और मोहब्बत थी। कौन है बेटा, मुझे बताओ, मैं आगा जी से बात करूंगी। नेहा ने नजरें झुका ली और धीरे से कहा, अजलान, खाला का बेटा। वो भी मुझे पसंद करता है, हम दोनों शादी करना चाहते हैं, लेकिन कभी हिम्मत नहीं हुई आप सबसे बात करने की। समी बेगम के चेहरे पर हैरत के साथ एक खुशगवार मुस्कुराहट फैल गई। उन्होंने नेहा के चेहरे को अपने हाथों में थाम लिया और उसकी पेशानी पर प्यार किया। अल्लाह का शुक्र है बेटा, अज़लान तो बहुत अच्छा लड़का है और तुम्हारी खाला भी बहुत नेक खातून है। मैं आज ही रबिया से बात करती हूँ, फिक्र ना करो, सब ठीक हो जाएगा। नेहा की आंखों में एक पल के लिए उम्मीद की रोशनी चमकी और सोचा, अब तो सुहान से मेरी जान छूट जाएगी। रात को नेहा से बात करने के बाद समिया बेगम के दिल को जैसे एक नई रोशनी मिल गई थी। उन्हें अपनी बेटी की खुशी अजीज थी और वो जानती थी कि वक्त कम था। सुहान के वापस आने से पहले उन्हें सब कुछ तय करना था, इसलिए उन्होंने अगले दिन ही अपनी बहन रबिया को कॉल कर दी। फोन की घंटी बजी तो दूसरी तरफ से रबिया बेगम की खुशगवार आवाज़ सुनाई दी। अस्सलाम वालेकुम समिया, कैसी हो? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुम सुनाओ, सब खैरियत? समिया बेगम ने रस्मी हाल चाल पूछने के बाद फौरन असल बात की तरफ आते हुए कहा, रबिया,
میں تم سے ایک ضروری بات کرنا چاہتی ہوں۔ ربیہ نے فوراً توجہ دی۔ ہاں، کہو نا، خیریت ہے؟ سمیہ نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ نیہا اور اسلان کے رشتے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ نیہا نے مجھے بتایا ہے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور میں چاہتی ہوں کہ ہم جلدی یہ رشتہ طے کر لیں۔ ربیہ بیگم کی آواز خوشی سے بھر گئی۔ اللہ کا شکر ہے، میں بھی اسی بات کے لیے سوچ رہی تھی۔ اصل میں ایک دو دن میں تمہارے گھر اسی سلسلے میں آنے والی تھی۔ اسلان نے مجھ سے پہلے ہی نیہا کی بات کی تھی اور میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ یہ رشتہ جلدی طے ہو جائے۔ یہ سن کر شمیہ بیگم کے دل کو سکون ملا۔ انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور فوراً اگلے دن کے لیے ربیہ کو گھر آنے کی دعوت دی۔ اگلے دن ربیہ بیگم پورے جوش و خروش کے ساتھ اپنے بیٹے اسلان کو لے کر نیہا کے گھر پہنچ گئیں۔ دونوں گھرانوں میں خوشی کی لہر توڑ گئی تھی۔ آغا جی نے بھی یہ سن کر اطمینان کا سانس لیا اور یوں نیہا اور اسلان کا رشتہ طے ہو گیا۔ اسلان کی آنکھوں میں خوشی چھلک رہی تھی جبکہ نیہا کے چہرے پر ایک عرصے بعد مسکراہٹ آئی تھی، مگر ان دونوں کو نہیں معلوم تھا کہ یہ خوشی کتنی دیر کی ہے۔ جہاں پورے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ رہی تھی، وہیں دو آنکھیں ایسی بھی تھیں جن میں ایک ہلکی سی اداسی چھپی تھی۔ نازیہ بیگم اور شہیر یزدانی بظاہر مسکرا رہے تھے، لیکن ان کے دل کی گہرائیوں میں ایک عجیب سا بوجھ تھا۔ وہ سب کے ساتھ بیٹھے نیہا اور اسلان کے رشتے کی باتیں سن رہے تھے، مگر ان کی نظروں میں ایک خاموش سا کرب چھلک رہا تھا۔ نازیہ بیگم کے دل میں نیہا کے لیے ہمیشہ ماں جیسا پیار تھا۔ نیہا ان کے لیے صرف سمیر کی بیٹی نہیں تھی، بلکہ وہ اسے اپنی بیٹی کی طرح چاہتی تھی۔ نیہا کی ہنسی، اس کی معصوم شرارتیں اور گھر بھر میں اس کی چہکتی آواز نازیہ کے دل کو خوش کر دیتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ سہان کی نیہا کے لیے چاہت اپنی جگہ، مگر اس چاہت میں جو جنون شامل ہو چکا تھا وہ نیہا کی زندگی کو برباد کر سکتا تھا۔ شہید یزدانی کی حالت بھی کچھ مختلف نہ تھی۔ وہ اپنے بیٹے کی ہر بات سے واقف تھے۔ وہ جانتے تھے کہ ان لاڈ پیار نے سوہان کو بگاڑ دیا ہے۔ شہید نے کئی بار کوشش کی کہ بیٹے کو سمجھائیں، مگر سوہان تھا کہ کسی کی سنتا ہی نہیں تھا۔ وہ نیہا کی آنکھوں میں چھپا خوف بھی دیکھ چکے تھے، مگر وہ جانتے تھے کہ اگر وہ نیہا کی حمایت کرتے تو شاید ان کا اپنا بیٹا مزید ببر جاتا۔ آج جب نیہا کا رشتہ ازلان سے طے ہوا تو نازیہ اور شہید کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو کے ساتھ ساتھ ایک نہ نظر آنے والا غم بھی چھلک رہا تھا۔ وہ نیہا کی خوشی کے لیے دل سے دعا کر رہے تھے، مگر کہیں نہ کہیں ان کے دل میں یہ احساس چبھ رہا تھا کہ ان کا بیٹا جسے وہ اپنی جان سے بڑھ کر چاہتے تھے وہ یہ سب برداشت نہیں کر پائے گا۔ ناصر بیگم نے چپکے سے اپنی آنکھوں کی نمی صاف کی اور نیہا کے سر پہ ہاتھ رکھا۔ خوش رہو بیٹا، ہمیشہ مسکراتی رہو۔ ان کے لہجے میں محبت کے ساتھ ایک انجانی سی تکلیف بھی چھپی تھی۔ نیہا نے ان کی طرف دیکھا اور جھک کر ان کے ہاتھ چوم لیے۔ شاید وہ بھی نازیہ کی آنکھوں میں چھپے جذبات کو محسوس کر رہی تھی، لیکن وہیں منتہا کی آنکھوں میں آنسو تھے، دکھ کے آنسو، سب کچھ کھو دینے کے آنسو، کیونکہ وہ بھی دل ہی دل میں اسلان سے محبت کرتی تھی اور بہت زیادہ کرتی تھی۔ جب سب لوگ سو گئے تو وہ اپنے کمرے میں بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی اور اپنے دل کا درد آنسوؤں کے ذریعے بہانے لگی۔ لیکن دل کا درد اگر یوں ہی بہنے لگے تو لوگ پھر رو ہی نہ لیا کریں۔ منتہا کی ساری رات روتے ہوئے گزری۔ اب وہ نہ تو ٹھیک سے کھاتی تھی اور نہ ہی کسی کام میں زیادہ انٹرسٹ لیتی۔ جب اس کی ماں نے پوچھا تو میری طبیعت ٹھیک نہیں کہہ کر ٹال دیا، لیکن وہ اپنی یک طرفہ محبت کے دکھ کو اپنے اندر ہی دبا رہی تھی اور وہ سب کی خوشیوں میں شریک ہونے کی کوشش کر رہی تھی۔ لیکن یہ خوشی کب تک رہے گی کوئی نہیں جانتا تھا، کیونکہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ سہان کی واپسی کے بعد یہ خوشی برقرار رہ سکے گی یا نہیں۔ وہ سب ایک آنے والے طوفان سے بے خبر تھے۔ ٹھیک 15 دن بعد نیہا اور اسلان کے نکاح کی تاریخ طے پا گئی۔ آغا جان اور باقی گھر والے جلد از جلد نیہا کو نکاح کے بندھن میں باندھ کر محفوظ پھینکنا چاہتے تھے۔ وہ سب جانتے تھے کہ سوہان کی واپسی سے پہلے یہ معاملہ طے کرنا ضروری ہے۔ گھر میں خوشیوں کی تیاری عروج پر تھی، ہر طرف چہل پہل تھی۔ سوچ بھی نہیں سکتے تھے یہ خبر سوہان کے کانوں تک پہنچ چکی تھی۔ وہ اس وقت اسلام آباد کی ایک پوش فلیٹ کے بلکنی میں بیٹھا ہوا تھا۔ سامنے شہر کی روشنیاں پھیلی تھی اور ہاتھ میں کرسٹل کا گلاس تھا جس میں ڈرنک چھلک رہی تھی۔ اس کی آنکھیں غضب سے سرخ ہو رہی تھی اور ماتھے کی رگیں تن چکی تھی۔ جو ہی اسے نیہا کے نکاح کی خبر ملی،
پہلے تو اس کا دل کیا کہ وہ سب کچھ توڑ پھوڑ دے، اس دنیا کو آگ لگا دے، لیکن پھر اس کی گرفت ڈھیلی پڑی اور وہ کرسی پر دھنس گیا۔ اس کے لبوں پر ایک عجیب سی مسکراہٹ ابھری، ایک عجیب شیطانی چمک اس کی آنکھوں میں توڑنے لگی۔ اڑ لو سب لوگ جتنا اڑ سکتے ہو، خوش ہو جاؤ، نکاح تو 15 دن بعد ہے نا۔ اس نے خود سے سرگوشی کی، پھر زور سے ہنسا، ایک خطرناک گونجدار ہنسی جس میں محبت کی دیوانگی نہیں بلکہ انتقام کی آگ تھی۔ اس نے گلاس اٹھایا، لبوں سے لگایا اور ایک لمبا گھونٹ بھر کر کشتی کی پشت سے سر ٹکا دیا۔ چہرے پر بلا کی وحشت تھی اور آواز میں زہر گھلا ہوا تھا۔ 15 دن بعد نکاح، اور تبھی میں بھی دھماکہ کروں گا، ایک ایسا دھماکہ کہ سب حیران رہ جائیں گے۔ تمہیں کسی اور کا ہوتے دیکھنے سے پہلے میں تمہاری اور اپنی جان لے لوں گا، اور تمہیں بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ پھر ہنسا، اس بار اتنی شدت سے ہنسا کہ اس کے ہاتھ میں پکڑا گلاس لرزنے لگا۔ وہ اٹھا اور کھڑکی کے پاس جا کر شعلہ وار نگاہیں نیچے شہر کی جھلملاتی روشنیوں کو دیکھنے لگا، جیسے کھیل تو اب شروع ہوگا اور مجھے امید ہے کہ سب بہت انجوائے بھی کریں گے۔ اس نے دھیرے سے کہا اور گلاس فرش پر پھینک کر چکنا چور کر دیا، اور پھر کوئی نمبر ڈائل کیا اور اسے کچھ ہدایت دیتے ہوئے ایک پر اسرار مسکراہٹ کے ساتھ فون بند کر دیا، اور لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ کمرے میں آ کر اوندے منہ گرنے والے انداز میں لیٹ گیا۔ دوسری طرف گھر میں ساری تیاریاں مکمل ہو چکی تھیں، سب خوش تھے، لیکن دل کے کسی کونے میں انجانا سا خوف بھی سر اٹھا رہا تھا۔ نکاح میں صرف ایک دن باقی تھا۔ نیہا کے چہرے پر شرمیلی سی مسکراہٹ تھی جو ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ وہ اپنے نئے سفر کے خوابوں میں کھوئی ہوئی تھی، لیکن منتہا اس کے دل میں ایک عجیب سی اداسی تھی۔ وہ اپنے غم کو سینے میں چھپائے اپنی بہن کی خوشیوں کے لیے دعا گو تھی کہ نیہا کی یہ مسکراہٹ ہمیشہ یوں ہی قائم رہے۔ منتہا نے نیہا کے ہاتھوں پر مہندی لگائی، پھر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ نیہا نے مہندی سوکھنے کے بعد کمرے کی مدھم لائٹ جلائی اور سکون سے سونے کے لیے لیٹ گئی۔ رات کا وقت تھا، پورا گھر خاموشی کی چادر اوڑھے گہری نیند میں تھا، مگر نیہا کی نیند بہت کچی تھی، ذرا سی آہٹ بھی اسے جگا دیتی تھی۔ اچانک اس کے کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھلا، ہلکی سی چڑچڑاہٹ کی آواز پر نیہا کی آنکھیں نیم وا ہوئیں۔ جیسے ہی اس نے سامنے دیکھا، اس کی آنکھیں خوف سے پھٹنے لگیں۔ وہ چیخنے ہی والی تھی کہ اگلے لمحے کسی نے تیزی سے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر بھاری ہاتھ رکھ دیا۔ نیہا کی چیخ حلق میں دب کر رہ گئی۔ کیا ہوا سویٹ ہارٹ؟ مجھے دیکھا اتنا ڈر کیوں رہی ہو؟ ایک جانا پہچانا مگر شفاف لہجہ اس کے کانوں سے ٹکرایا۔ نیہا کی آنکھوں میں آنسو تہرنے لگے۔ وہ ہاتھ چٹکنے کی ناکام کوشش کرنے لگی، لیکن اس کے سامنے موجود شخص کے مضبوط حصار میں وہ قید ہو گئی تھی۔ تم نے کیا سوچا کہ میں یہاں نہیں ہوں تو تم پر میری نظر نہیں ہوگی؟ ہاں ہاں ہاں، کتنی معصوم ہو تم نیہا، مجھے تمہارے بارے میں پل پل کی خبر رہتی ہے، اور تم چلی نکاح کرنے، وہ بھی مجھ سے چوری۔ سوہان کی آنکھوں میں شیطانیت کی لہر تھی، اس کی گرفت مزید سخت ہو گئی اور چہرے پر بھیانک مسکراہٹ تھی۔ میں نے تم سے کہا تھا نا، میری جیتے جی تم کسی اور کی نہیں ہو سکتی۔ اچانک سوہان کی آنکھوں میں وحشت اتر آئی، وہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا۔ اس نے نیہا کی گردن کے پاس ایک حساس حصے پر زور دیا اور نیہا بے ہوش ہو کر اس کی باہوں میں ڈھلک گئی۔ سوہان نے اسے نرمی سے اٹھایا جیسے کوئی قیمتی شے ہو۔ وہ دبے قدموں پچھلے دروازے سے نکلا، نیہا کو اپنی گاڑی میں احتیاط سے بٹھایا، اس کا سیٹ بیلٹ باندھا، پھر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ کر تیزی سے گاڑی آگے بڑھا دی۔ رات کی سیاہی میں وہ گاڑی اندھیرے راستوں پر سرپٹ توڑ رہی تھی۔ وہ شہر سے بہت دور اپنے ایک پوشیدہ فارم ہاؤس میں پہنچا، جس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا۔ سوہان نے نیہا کو نرمی سے گاڑی سے نکالا، گھر کے اندر لے جا کر ایک کمرے میں بیڈ پر لٹایا، پھر وہ نیہا کے چہرے کے قریب آیا، آہستہ سے اس کی پیشانی سے بال ہٹائے اور کان کے قریب جھک کر سرگوشی کی۔ میں نے تو سیدھے طریقے سے تمہیں اپنانا چاہا تھا نیہا، لیکن تم نے اپنی ضد نہیں چھوڑی، تو مجھے مجبوراً یہ قدم اٹھانا پڑا، کیونکہ میں تمہیں کسی اور کا ہوتے ہوئے برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر وہ تھکے ہوئے انداز میں قریب پڑے صوفے پہ جا بیٹھا۔
अपनी पुश्त सोफे से टिकाई आंखें बंद की और नेहा के होश में आने का इंतजार करने लगा। नेहा की पलकें धीरे धीरे लरसने लगी। उसकी सांसें बेतरतीब थीं, दिल तेजी से धड़क रहा था। जब उसने आंखें खोली तो सामने की सूरत हाल ने उसे मज़ीद तरसा दिया। वो एक अजनबी कमरे में थी जहाँ मध्यम रोशनी फैल रही थी। कमरे के कोने में बैठा सुहान अपनी जगह से हिला नहीं था, लेकिन उसकी नज़रें नेहा के चेहरे पे जमी हुई थीं, बिल्कुल किसी दरिंदे की तरह जो अपने शिकार को चाकते देखकर मज़ीद बेचैन हो जाता है। नेहा का दिल काँपने लगा। उसने बामुश्किल अपने हवास बहाल किए और बिस्तर से उठने की कोशिश की। लेकिन जैसे ही वो जिमिनिश करने लगी, सुहान की आवाज़ ने उसे साकित कर दिया। "कहाँ जा रही हो नेहा?" सुहान की आवाज़ में सकून था, लेकिन आँखों में खौफनाक वहशत थी। वो आहिस्ता-आहिस्ता खड़ा हुआ और नेहा के करीब आकर उसके चेहरे को अपनी उँगली से छुआ। नेहा ने झटके से अपना चेहरा पीछे किया, लेकिन सुहान ने उसके चेहरे को सख्ती से थाम लिया। "खबरदार, अगर आइंदा तुमने मेरा हाथ चटका तो बहुत बुरा होगा। और हाँ, सुबह हमारा निकाह है, इसलिए खुद को दिली और ज़हनी तौर पर तैयार कर लो।" नेहा की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने बामुश्किल खुद को संभालते हुए कहा, "सुहान प्लीज़ मुझे जाने दो। तुम्हें खुदा का वास्ता मुझे मेरे हाल पे छोड़ दो। मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती। मैं असलान से मोहब्बत करती हूँ।" यह सुनते ही सुहान का चेहरा लम्हे भर में गुस्से से सुर्ख हो गया। उसकी सांसें तेज हो गईं और वो अचानक दीवार पर जोर से मुक्का मारकर चिल्लाया, "असलान, असलान, हर जगह ये नाम क्यों आ रहा है? मैंने तुम्हें हमेशा के लिए अपना बनाने का फैसला कर लिया है नेहा, और अगर तुम्हें ये कबूल नहीं तो मैं तुम्हें ज़बरदस्ती अपना बना लूँगा।" नेहा खौफ से कांपने लगी। उसने मदद के लिए चीखने की कोशिश की, लेकिन फार्म हाउस का इलाका सुनसान था। आसपास कोई इंसान नहीं था जो उसकी आवाज़ सुन सके। जितना चिल्लाना है चिल्ला लो नेहा, यहाँ तुम्हारी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं है और ना ही कोई तुम तक पहुँच सकता है। सुहान ने वैशियाना मुस्कुराहट के साथ कहा। उसकी आंखों में पागलपन की चमक मज़ीद गहरी हो गई। उधर घर में निकाह के दिन की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी थीं, लेकिन नेहा की गुमशुदगी ने सबको बेहद परेशान कर दिया था। समय बेगम बार-बार फ़ोन कर रही थी, लेकिन नेहा का फ़ोन तो घर पर ही रह गया था। अज़लान पागलों की तरह नेहा को ढूँढ रहा था, हर जगह, हर कोने में, लेकिन नेहा का कोई सुराग नहीं मिल रहा था। ये सब उस सुहान का काम है, उसके अलावा कोई भी ये हरकत नहीं कर सकता। आगा जी गुस्से से दहाड़े। उनकी आवाज़ में बेबसी और गुस्से की आमेज़िश थी। शहीर बार-बार सुहान को कॉल कर रहे थे, लेकिन उसका नंबर बंद जा रहा था। अज़लान के सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा था और उसका दिल किसी अनहोनी की खबर दे रहा था। दूसरी तरफ फार्म हाउस में नेहा मुसलसल रोते हुए अल्लाह से मदद मांग रही थी। सुहान कभी नरमी से उसके बाल सहलाता, तो कभी पागलों की तरह चीज़ें तोड़ने लगता, जैसे वो खुद भी अपनी वहशत के बोझ तले दब रहा हो। "सुहान प्लीज़ मुझे जाने दें। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। खुदा के लिए मुझे छोड़ दें।" नेहा ने काँपती हुई आवाज़ में कहा। आँखों से आँसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। "चुप, बिल्कुल चुप। अब मुझे तुम्हारी आवाज़ ना आए।" सुहान गुर्राया। आँखों में वहशियाना चमक मज़ीद तेज़ हो गई। "कुछ ही देर में मौलवी आ जाएगा और तुम्हें मुझसे निकाह करना होगा।" "नहीं, मैं नहीं करूँगी। मैं आपसे निकाह, चाहे कुछ भी हो जाए।" नेहा की चीख में बेबसी और हिम्मत का इम्तजाज था। नेहा के इनकार पर सुहान का चेहरा लम्हे भर में सुर्ख पड़ गया। उसने गुस्से में आकर जोरदार थप्पड़ नेहा के चेहरे पर रसीद किया, जिससे नेहा लड़खड़ाकर जमीन पर गिर गई। उसके होंठ से खून रसने लगा और आंखों की गर्द नीलाखट फैलने लगी। "अगर तुमने निकाह से इनकार किया तो ये पिस्तौल देख रही हो ना?" सुहान ने अपने कोट से बंदूक निकाली और उसे नेहा के सामने लहराया। "आधी गोलियां तुम्हारे अंदर उतारूंगा। तुम्हारे वजूद में, लेकिन तुम्हें किसी और को होते हुए नहीं देख सकता।" इतना कहकर उसने हवा में एक फायर किया, जिसकी आवाज़ से नेहा सहम कर ज़मीन पर बैठ गई और कानों पर हाथ रख लिए। "बोलो, करोगी ना निकाह मुझसे?" उसने पिस्तौल सीधा नेहा के माथे पर रख दिया। नेहा की सांसें रुकने लगीं और वो शदीद खौफ में कँपकँपाने लगी। "हाँ।" नेहा ने डरते-डरते अश्बात में सर हिला दिया। आँखों से आँसू बहते जा रहे थे। सुहान के चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट उभरी। गुड गर्ल, अब जल्दी से अपना हुलिया दुरुस्त करो, क्योंकि अगले 5 मिनट में मौलवी आ जाएगा।" इतना कहकर वो दरवाज़ा लॉक करके बाहर चला गया।
اور نیہا وہیں زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، مگر اس کی چیخیں دیواروں میں گم ہو گئیں۔ اور پھر کچھ ہی دیر میں نیہا کا نکاح سوہان سے ہو گیا۔ نیہا کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں۔ وہ پھٹے ہوئے دل کے ساتھ زمین پر بیٹھی تھی، جیسے زندگی اس کے وجود سے نکل چکی ہو۔ سوہان نے نکاح کے کاغذات پر دستخط کیے اور مولوی صاحب کو پیسے دے کر فوراً روانہ کر دیا۔ دروازہ بند کر کے وہ فاتحانہ انداز میں نیہا کے قریب آیا اور اس کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ دیکھا، آخر کار تم میری ہو گئی نا؟ نیہا، میں نے کہا تھا تمہیں کسی اور کا نہیں ہونے دوں گا۔ اس کی آواز میں عجیب سا سکون تھا، جیسے وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا ہو۔ نیہا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ بس زمین کی طرف خالی نظروں سے دیکھ رہی تھی، جیسے اس کی روح کہیں کھو چکی ہو۔ تم اب میری بیوی ہو نیہا، اور اب یہ بات تمہارے دل و دماغ میں بٹھا لو کہ یہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے جب تک میں نہ چاہوں۔ سوہان نے اس کے بالوں کو پیار سے سہلایا، لیکن نیہا نے فوراً اپنا سر جھٹک دیا۔ میں کبھی آپ کو اپنا شوہر نہیں مانوں گی، کبھی نہیں۔ نیہا کی آواز ٹوٹ رہی تھی، مگر اس کے لہجے میں ہمت کی چمک تھی۔ کوئی بات نہیں، میں تمہیں ابھی یہ ثابت کر دوں گا کہ میں ہی تمہارا شوہر ہوں۔ ہر لفظ پر زور دیتے بولا، اور ساتھ ہی وہ نیہا کا چہرہ اوپر کرتے اس کے ہونٹوں پہ چکا اور پوری شدت سے اپنی تشنگی مٹانے لگا۔ نیہا نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھ کر اسے دھکا دیتے ہوئے مزاحمت کرنے لگی، لیکن سوہان نے اس کے دونوں ہاتھ اس کی کمر کے ساتھ پن کر دیے اور اس کے ہونٹوں پر اتنی شدت بڑھا دی کہ نیہا کی سانسیں مدھم ہوئیں۔ تو سوہان آہستہ سے پیچھے ہوا اور نیہا کے ماتھے سے اپنا ماتھا ٹھکا کر لمبے لمبے سانس پڑنے لگا۔ نیہا کے ہاتھوں پہ جیسے ہی سوہان کی گرفت ڈھیلی پڑی تو وہ خود کو چھڑوا کر باہر بھاگنے لگی، لیکن جب اس نے دروازے کا نوب گھمایا تو دروازہ لاک تھا۔ اس نے ڈرتے ہوئے سوہان کی طرف دیکھا جو مسکرا رہا تھا۔ پھر اگلے ہی پل نیہا کو کھینچ کر بیڈ پر پٹکا اور پھر اسے ہر پردے سے آزاد کرتا اس پہ حاوی ہو گیا اور نیہا کو بتایا کہ وہی اس کا شوہر ہے۔ جب اپنا سارا جنون وہ نیہا میں انڈیل چکا تو سکون کی ایک لمبی سانس کھینچی اور ایک سائڈ پر ہو کر لیٹ گیا اور نیہا کو اپنے حصار میں لے لیا۔ اب تو تمہیں اچھے سے معلوم ہو گیا ہوگا کہ میں تمہارا شوہر ہوں۔ نیہا اس کے حصار میں روتے ہوئے سسک رہی تھی۔ کچھ دیر وہ یوں ہی لیٹا رہا۔ چلو اب جلدی سے فریش ہو کر آؤ، پھر گھر چلیں۔ نیہا حیران ہوتے ہوئے نم آنکھوں سے سوہان کی طرف دیکھا۔ ہاں بھئی، ان کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ اب ہمارا نکاح ہو چکا ہے۔ چلو جلدی سے اٹھو، نہیں تو میں خود تمہیں فریش کرواؤں گا۔ نہیں نہیں، میں خود ہی ہو جاؤں گی۔ اور نیہا گھبراتے ہوئے جلدی سے واش روم میں گھس گئی۔ مبادا کہ سوہان سچ میں ہی نہ ایسا کر دے۔ اس کی سفیر دے کر سوہان نے ایک دل فریب کہکا لگایا اور سکون سے آنکھیں بند کر لی۔ وہ بہت پرسکون تھا۔ آغا جی کا کیا حال ہوگا جب انہیں میرے اور نیہا کے نکاح کا پتہ چلے گا۔ واؤ سوہان یزدانی، آخر تم جیت ہی گئے۔ مجھے تو ابھی سے ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے ان کے چہرے کے تاثرات کو سوچتے ہوئے۔ جب ان کے سامنے ہوں گا تو کیا ہوگا؟ وہ اپنی سوچوں میں مگن تھا جب واش روم کا دروازہ کھلا اور پھر بند ہوا۔ نیہا فریش ہو کر نکلی تو اس کے گیلے بالوں کو، اس کے بھیگے وجود کو خمار آلود نظروں سے اس کی طرف بڑھا اور اس کے پاس جا کر اس کے ہونٹوں کی طرف دیکھا جو سوہان کے نزدیکی پہ لرز رہے تھے۔ لرزتے ہونٹوں نے سوہان کے دل کو بے چین کیا تو سوہان نیہا کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں قید کر گیا اور پھر پوری شدت برسانے لگا۔ کچھ دیر جام پینے کے بعد پیچھے ہوا اور اپنے انگوٹھے سے اس کے ہونٹوں کی نمی کو صاف کیا۔ نیہا کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ سوہان نے جلدی سے خود کے بھڑکتے جذباتوں کو کنٹرول کیا اور لب بھینچ کر واش روم میں گھس گیا اور نیہا اپنا سانس بحال کرتے ہوئے اپنے بال ڈرائی کر کے تیار ہونے لگے۔ کچھ ہی دیر میں وہ لوگ یزدانی حویلی پہنچ چکے تھے۔ نیہا کو دیکھ کر سب لوگ اس کی طرف لپکے اور شمیہ بیگم تو روتے ہوئے اسے گلے سے لگا گئی۔ کیسی ہے میری بچی؟ تو ٹھیک تو ہے نا؟ لیکن نیہا بھی آواز آنسو بہاتی رہی۔ ریلیکس چچی جان، آپ کی بیٹی اپنے شوہر کے ساتھ تھی نا، نہ کہ کسی غیر کے ساتھ۔ آپ ایویں پریشان ہو رہی ہیں۔ سوہان چہرے پہ مسکراہٹ سچائے کہنے لگا۔ آقا جی نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پہ تھپڑ لگایا۔ تیری ہمت کیسے ہوئی ناجائز زبردستی کرنے کی؟
ہمت تو آپ میری دیکھ ہی چکے ہیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں نا کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے رہیں تو یہ رشتہ قبول کر لیں، ورنہ ایک بات نامحرم ہو کر لے گیا تو اب میں اس پر پورا پورا حق رکھتا ہوں۔ یہ سن کر وہاں سب لوگ چپ کر گئے۔ اور ہاں چچی جان، نیہا کا سامان میرے کمرے میں شفٹ کر دیں۔ اتنا کہہ کر وہ روم میں چلا گیا۔ باقی سب ایک دوسرے سے نظریں چڑاتے اپنے اپنے کام میں مصروف ہو گئے، جبکہ نیہا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ رات کو کھانے کے بعد سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تو نیہا بھی اپنے کمرے میں جانے لگی، جب کسی نے پیچھے سے اس کا ہاتھ پکڑا۔ نیہا نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی اور نہیں بلکہ سوہان تھا۔ تمہیں میری بات سمجھ نہیں آئی؟ اب تمہارا کمرہ یہ نہیں ہے۔ نیہا کو کھینچتے ہوئے اپنے روم میں لے جا کر کھڑا کیا۔ یہ والا ہے۔ نیہا نے کچھ کہنے کے لیے جب لب کھولے کہ سوہان نے اس کے ہونٹوں پہ انگلی رکھ کر چپ کروایا۔ اگر کسی بھی قسم کی چون چرا کی تو انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ اور پھر اسے لے کر بیڈ پر چلا گیا۔ لائٹ مدھم کرتے ہوئے ایک دفعہ پھر اس پہ سایہ فگن ہوا۔ زندگی اپنی روٹین پر چل رہی تھی۔ سب لوگ آہستہ نارمل ہو رہے تھے۔ سوہان کی عادتیں وہی تھی، بس اس میں ایک عادت کا اضافہ ہوا کہ وہ نیہا کا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا۔ آغا جی ابھی بھی سوہان سے ناراض تھے، لیکن سوہان کو شاید فرق نہیں پڑتا تھا یا پھر وہ اس بارے میں ابھی سوچنا نہیں چاہتا تھا۔ ڈائننگ ٹیبل پہ سب رات کا کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو منتہا اپنی ماں کے کمرے میں گئی۔ ماما، میں نے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ ہاں بولو نا بیٹا، کیا بات ہے؟ ماما، وہ میں ازلان سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ منتہا نے نظریں جھکا کر اپنی ماما سے کہا تو اس کی ماں حیران رہ گئی۔ وہ ماما میں شروع سے انہیں پسند کرتی ہوں، لیکن جب نیہا آپی کی شادی ان سے طے ہوئی تو میں نے چپ چاپ صبر کر لیا۔ شاید مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں آپی کو سوہان بھائی زبردستی شادی نہ کر لے اور ان کی زندگی میں مشکلات آ جائیں، لیکن اب تو سب ٹھیک ہے تو۔ سمیع بیگم نے منتہا کو گلے سے لگایا اور کہا تم فکر نہیں کرو، میں کرتی ہوں بات۔ جی ٹھیک ہے ماما، تھینک یو سو مچ۔ اور پھر ایک دفعہ سمیع اپنی بہن کی طرف پہ موجود تھی۔ ازلان نے پہلے تو منع کر دیا، لیکن پھر ماں کے اصرار پر مان گیا اور کچھ ہی دنوں میں دونوں کی شادی کر دی۔ شروع میں ازلان منتہا سے کترا رہا تھا، لیکن منتہا کے پیار اور صبر کے آگے وہ ہار گیا اور اب وہ منتہا کا بہت خیال رکھتا تھا۔ دوسری طرف سوہان نیہا کا اتنا خیال رکھ رہا تھا کہ نیہا کا دل بھی بدلنے لگا تھا۔ اب وہ خود ہی سوہان کے ہر کام کا خیال رکھتی، اس کی ہر چھوٹی چھوٹی بات کا خیال کرتی۔ سوہان نے نیہا کے بدلتے رویے کو دیکھ کر سکون کا سانس لیا۔ اب وہ آغا جان کے سامنے تھا۔ ہلو جانی، کیسے ہو؟ دفع ہو جاؤ کمینے یہاں سے۔ ارے جانی، آپ کب تک ناراض رہو گے؟ حالانکہ آپ کی پوتی نے بھی مجھے قبول کر لیا ہے۔ اب بس کرے نا، یہ دیکھیں کان بھی پکڑے ہیں میں نے۔ آغا جان نے جب منہ اس کی طرف نہیں کیا تو سوہان نے جا کر زبردستی آغا جان کو گلے سے لگا لیا تو آغا جان کے ساتھ سبھی ہنسنے لگے اور یوں حویلی میں خوشیاں اور اطمینان لوٹ آیا۔ یہاں پہ ناول کا اختتام ہوتا ہے۔ ریکارڈنگ میں کوئی غلطی، کوئی ڈسٹربنس فیل ہوئی ہو تو معذرت خواہ ہوں۔ سب اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔